रमज़ान और रमज़ान के बाद ईद पे सबसे ज़्यादा डिस्कस किया जाने वाला क्वेश्चन सदकाए फित्र कब और किन पर वाजिब होता है और किसे दे सकते हैं और इसका इस्तेमाल क्या है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हम सदकातुल फित्र किसको दें और कब इसे अदा करें। बहुत सारे लोग बहुत सारी गलतियां करते हैं जो कि आप ये वीडियो देख के जान जाएंगे कि इस्लामी तरीका क्या है, सदका का पर्पज़ क्या है और फितरा किसे देना चाहिए। जो मुसलमान इतना मालदार हो कि उस पर ज़कात वाजिब हो या इस पर ज़कात तो वाजिब नहीं लेकिन ज़रूरी असबाब से ज़ायद इतनी कीमत का माल या सामान उसके पास मौजूद है जिसकी कीमत 52.5 तोला चांदी की कीमत के बराबर पहुंची हो, तो उस पर ईद उल फित्र के दिन सदका वाजिब है। एक दफ़ा फिर दोहरा देता हूँ, जिसके पास 52 तोला चांदी, शायद ही कि कोई आज के दौर में ऐसा बंदा हो जिसके पास 52 तोला चांदी की कीमत के बराबर कोई सामान या माल ना पड़ा हो। इसके लिए शर्त ये नहीं है कि आपके पास वो सामान तिजारत का ही हो या फिर वो सामान आपके पास पूरा साल पड़ा रहा हो। राइट नाउ अगर आपके पास इतना सामान, इतना पैसा या इतनी कोई भी चीज़ है तो आप पे सदकातुल फित्र वाजिब है। ईद उल फित्र के दिन जिस वक्त फजर का वक्त आता है, यानी जब सहरी का वक्त ख़त्म होता है, उसी वक्त ये सदका वाजिब होता है और ईद की नमाज के लिए जाने से पहले पहले अदा करना होता है। अगर ईद उल फित्र की नमाज से पहले अदा ना किया जाए और बाद में अदा करना होगा आपको, लेकिन बाद में अदा करने से इस सदका की फजीलत कम हो जाती है और यह आम सदका बन जाता है। ईद उल फित्र की नमाज के बाद तक ताख़ीर मकरूह है, क्योंकि गरीब की जो ज़रूरियात हैं उसे अगर आप पहले अदा कर देंगे तो वो उससे अपनी ज़रूरियात को पूरा कर सकता है। हाँ, अगर आपको मुश्किल हो गरीब तक पहुंचना या आपकी जो ताल्लुक़ में या दायरा कार में, आपके ताल्लुक़ में, आपके जानने में वाले जो गरीब आपके पास बहुत नज़दीक ना हो, तो आप रमज़ान में भी फ़ितरा अदा कर सकते हैं। बहुत सारे लोग इसके लिए डिले कर देते हैं, नमाज जो ईद की नमाज़ पढ़ने के बाद उसको अदा करेंगे या फिर उसको वक्त से लेट कर देते हैं, तो आपका वो फ़ितरा या जो उसका आपको सवाब मिलना होता है वो नहीं मिलता, बल्कि वो आपका सिर्फ़ एक सदका रह जाता है जो कि आप कभी भी अदा कर सकते हैं और आपके पास माल है तो आपको अदा भी करना चाहिए। अब इसकी क्या मिक़दार हो, इसकी प्राइस क्या हो, कितने पैसे दिए जाएं, अगर आपके पास पैसे ज़्यादा हैं तो आप क्या करें और अगर आपके पास पैसे कम हैं तो क्या करें, ये सारी तफसीलात हम जानने वाले हैं अभी। 4 चीज़ों पे आप सदका फित्र दे सकते हैं। नंबर 1 गंदम, नंबर 2 जौ, नंबर 3 खजूर और नंबर 4 किशमिश। इनके रेट्स बिल्कुल डिफरेंट एरियाज़ में डिफरेंट हैं और आपको इनके वही रेट्स लगाने होंगे जो कि आपके एरिया में रेट्स हैं। आप ऐसा हरगिज़ नहीं करेंगे कि वो रेट्स कहीं पे बहुत सस्ती मिल रही है तो आप उसके हिसाब से लगा लें, और आपके एरिया में ही राइट नाउ करंटली ऑफिशियल रेट्स चल रहे हैं जिन पे बासानी चीज़ मिल सकती है, जहां से गरीब और अमीर सारे ले सकते हैं, उसी रेट पे आपने लगाना है। अगर बहस पे आएँ तो बहुत सारी ये भी बहसें बनती हैं कि चूँकि रमज़ान में जो गंदम की प्राइस रही है गरीबों के लिए वो 100 रुपीज़ पर केजी रही है और जो आम लोगों के लिए थी, अमीरों के लिए थी, उसका रेट डिफरेंट था, तो ऐसी किसी बहस में आपने नहीं जाना। जो भी जिस रेट पे आपको चीज़ें ऑफिशियली और बहुत ईजीली मिल सकती हैं वही रेट आपने इम्प्लीमेंट करना है। तो अगर इस हिसाब से अभी राइट नाउ पाकिस्तान में देखें तो गंदम का रेट आलमोस्ट आपका 150 के राउंड अबाउट बनता है, जो कि आपको 2 किलो के हिसाब से पर पर्सन अदा करना होता है, और जौ का 3.5 किलो का जो आपको अदा करना होता है, खजूर का 3.5 किलो और ऐसे ही किशमिश का भी 3.5 किलो। अब जो खजूर और किशमिश के भी रेट डिफरेंट हैं। अगर आप खजूर का रेट लें तो वो 200 पर केजी से लेके 5000 पर केजी तक भी जाती है, लेकिन जो एक रीज़नेबल अमाउंट है जो खजूर की वो 2500 है, जो इसको ऑफिशियल काउंट किया जाता है, या फिर इसको आप जिसे कह सकते हैं कि जो एक अच्छी खजूर मिल जाती है वो 2500 के हिसाब से मिलती है।
اور جو کشمش ہے وہ 5000 ابو ہے. آپ کا لوکلی جو بھی ریٹ ہو آپ اسی کے حساب سے ہی کھجور، کشمش یا جو یا گندم کو ریٹ لگا کے اسی کے حساب سے اپنی پیمنٹ کر سکتے ہیں. اب بہت سارے لوگ آن لائن پلیٹ فارم سے ڈفرینٹ آرگنائزیشنز کو پے کر دیتے ہیں، یا پھر بہت سارے ایسے اداروں کو جو آن لائن اسپانسرڈ ایڈز چلا رہے ہوتے ہیں اور وہاں پہ وہ ان کو پے کر دیتے ہیں. اب ہوتا کیا ہے، جو اس کا پرپز ہے وہ پرپز تو فوت ہو جاتا ہے، چونکہ ان لوگوں نے آگے اپنے لانگ رن جو پروجیکٹس ہوتے ہیں ان کے اوپر اپنے یہ سارے کا سارا فطرہ ڈپلائی کرنا ہوتا ہے، یا پھر اس کے استعمال سے ہی اپنے پروجیکٹ کو رن کرنا ہوتا ہے. جو غریب ہیں جن تک آپ کی فرسٹ اپروچ ہے، سب سے پہلے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ ان کو بھی عید کی خوشیوں میں شامل کر سکیں، جو کہ اس کا پرپز ہے یا پھر جو اسلام کہتا ہے کہ آپ نے کن لوگوں کو دینا ہے فطرہ، عید کے دن ہی کیوں دینا ہے، عید سے پہلے کیوں دینا ہے، تاکہ وہ لوگ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو سکیں. جب آپ اس کنسیپٹ کو یا اس پرپز کو بھول کے فطرہ دے رہے ہوں گے تو آپ خود سوچ سکتے ہیں آپ کو کتنا ثواب مل رہا ہوگا اور کتنا نہیں. آپ تو اپنا وقت بچانے کے لیے آن لائن آرگنائزیشنز کو جو آپ کے پاس 1 کلک اوے ہیں، جہاں پہ ویب سائٹ پہ آپ کلک کریں، آپ اپنا کریڈٹ کارڈ یا ڈیبٹ کارڈ لگائیں اور ان کو پیمنٹ کر دیں، تو یقین جانیے مائٹ بھی اگلے 3 سال تک بھی وہ فنڈز کہیں پہ یوٹیلائز نہ ہوں، کیونکہ شاید وہ جو آرگنائزیشن کچھ بھی ہاسپٹل بنانے جا رہی ہے یا کوئی بھی بلڈنگ بنانے چاہ رہی ہے، جو کہ اس ہاسپٹل یا اس بلڈنگ جو ہے وہ آرگنائزیشن کی پراپرٹی بن رہی ہوگی، وہ اگلے 3 سے 4 سال تک یہ فنڈنگ کلیکٹ کرتے رہیں اور ان کو یوٹیلائز نہ کریں. تو اس لیے ہمیشہ کوشش کریں کہ جو آپ کے فرسٹ کنٹیکٹ میں لوگ ہیں، اگر فرسٹ کنٹیکٹ میں ڈائریکٹلی لوگ نہیں ہیں تو آپ کے سیکنڈ کنٹیکٹ کے جو لوگ ہیں ان تک آپ یہ فطرہ پہنچائیں تاکہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو سکیں. ہمیشہ کوشش کریں کہ اپنا وقت نکالیں، ان لوگوں تک خود سے پہنچیں اور ان لوگوں تک اپنا فطرہ شیئر کریں، ان کو زکوٰۃ خود سے دیں تاکہ جو غریب لوگ ہیں ان کا گزر بسر ہو سکے اور وہ اپنی روٹین کی چیزیں پرچیز کر سکیں اور آپ کی طرح ہی وہ عید کی خوشیاں سیلیبریٹ کر سکیں، وہ اس ڈے کو ایک اچھا دن بنا سکیں، اپنے لیے چیزیں پرچیز کر سکیں. اگر آپ یہ ساری باتیں اور ساری چیزیں بھول کے آن لائن پلیٹ فارمز پہ یا کسی بھی ویب سائٹ یا آرگنائزیشن کو جو آن لائن کیمپین چلا رہے ہیں، ایک ایڈ یعنی کہ جس کو آپ دیکھ رہے ہیں اس کو ویو کروانے کے لیے، اس کے ایک کلک لینے کے لیے 150 روپیز ادا کر رہے ہیں، تو آپ کی مرضی ہے، آپ ان کو پے کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ اسلامی تعلیمات کو اور اسلامی کنسپٹ کو دیکھتے ہوئے اگر فطرہ دینا چاہتے ہیں تو آپ خود اس ریسورس تک پہنچیں جو غریب آدمی ہے اور اس فیملی کو آپ اسپانسر کریں، اس فیملی کو آپ پے کریں تاکہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو سکیں. پاکستان میں رہتے ہوئے شاید ہی کوئی ایسا فرد ہو کہ جو غریبوں کو نہ جانتا ہو. آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں، آپ کے ملازمین ہیں آفیسز میں جو آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں، جو 25-30 ہزار روپے کی سیلری پہ ہیں، کبھی سوچ کے دیکھیں کہ ان کا جو 25-30 ہزار میں گزر بسر کس طرح سے ہوتا ہوگا. اور جو آپ کے گھروں میں آپ کے ملازم ہیں جو 25-30 ہزار آپ ان کو سیلری دے رہے ہیں، اگر آپ ان کو ایکسٹرا عید بونس پے بھی کر رہے ہیں تو اس کے باوجود بھی وہ غریب ہیں اور ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے کہ اپنی چیزیں مینٹین کرنا، اپنے عید کی شاپنگ کرنا، عید کے لیے ایکسٹرا چیزیں لینا، چونکہ ان کے اخراجات بھی اتنے ہی ہوتے ہیں اور انہوں نے پہلے سے ڈیسائیڈ کیا ہوتا ہے کہ عید کے دن یا عید پہ جو ہمیں عیدی ملے گی اس سے ہم یہ کام کریں گے. مائٹ بھی ان کے گھر میں کوئی رینوویشن کا کام ہو، رینٹ پہ رہتے ہوں تو پچھلا کوئی رینٹ رہتا ہو، یا پھر کسی کا اور کوئی قرضہ رہتا ہو پہلے سے، تو آپ ان کو ہی ادا کریں جو آپ کے فرسٹ کنٹیکٹ میں. کبھی بھی یہ مت سوچیں کہ میں نے تو 5000 اس کو ایکسٹرا عیدی پے کر دی تھی تو میں اس کو فطرہ نہیں دے سکتا. واقعی میں یہ لوگ بہت غریب ہوتے ہیں، سفید پوش لوگ ہیں، اس لیے آپ سے وہ مانگتے نہیں ہیں، وہ ہاتھ نہیں پھیلاتے، مگر اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ آپ ان کو پے نہیں کر سکتے. اکثر لوگوں سے ملنا ہوتا ہے، اکثر لوگوں سے ڈسکشن ہوتی ہے تو وہ لوگ یہی کہتے ہیں چونکہ ہم نے اپنے جو ملازم ہے، جو ڈرائیور ہے، جو صفائی والا ہے، یا پھر جو ہمارے گھر پہ کام کرتا ہے، اس کو تو ہم نے 5 یا 10,000 ایکسٹرا عیدی دے دی تھی تو اب اس کو ہم فطرہ یا زکوٰۃ یا کسی اور میں سے پیسے نہیں دے سکتے. تو وہ لوگ وائٹ کالر لوگ ہیں اور وہ اپنی محنت کرتے ہیں پورا سال، اوبویسلی آپ سے سیلری لیتے ہیں، لیکن اگر آپ سوچیں تو آپ کے جو ویکلی یا ڈے کے ایکسپینسز ہوتے ہیں وہ آپ ان کو منتھلی پے کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کے اوپر ان کے لیے ساری چیزیں مینیج کرنا بہت مشکل ہوتا ہے.
اور مائٹ بھی جو 20 to 30,000 سیلری لے رہا آپ سے، اس کے فیملی ممبرز آپ سے ڈبل سے بھی زیادہ ہوں. موسٹلی لوگوں کے 7 to 10 لوگوں کو فیڈ کر رہے ہوتے ہیں. ان کے گھر میں بزرگ ماں باپ ہوتے ہیں، چھوٹے بہن بھائی پڑھ رہے ہوتے ہیں، ان کی اپنی فیملی ہوتی ہے. تو اس طرح کے لوگوں کو آپ تلاش کیجئے. اگر آپ کے کنٹیکٹ میں اس طرح کے لوگ ہیں تو ان کو آپ فطرہ ضرور دیجئے تاکہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو سکیں اور عید کو سیلیبریٹ کر سکیں. تمام دیکھنے سننے والوں کو عید مبارک.